अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? गुड मॉर्निंग इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ अभी जो है वो लंदन में 10 बजे हैं सुबह के। और मैं फ़्रेश होके नहा लिया है, शेव शूव कर ली है, नहा लिया है, बिल्कुल ताज़ा दम हो गया हूँ। और मौसम तो सर जी इधर का क्या बात है। ये मौसम देखने ही तो हम सब लोग आते हैं। देखें, ये मेरी रिहाइश का व्यू है। ये फूल खिले हुए हैं और ऊपर देखें जो मौसम, ये देखें। इस मौसम के लिए तो लोग इधर आते हैं। ये वाला कौन सी जगह है? ये, हाँ जी, ये ऑक्सफोर्ड की जगह है जी। ऑक्सफोर्ड का एरिया है जहाँ पे आपको पता है कि ये एजुकेशन का इदारा है। और ये मेरी बचपन से ये ख्वाहिश है कि मैं यहाँ पे आऊँ, रहूँ और ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी और ये सारे इलाके घूमूँ जहाँ पे हमारे बच्चे पढ़ते रहे और देखूँ। आपको पता है ऑक्सफोर्ड वैसे भी मशहूर ही यूनिवर्सिटियों की वजह से है, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों का इलाका है। ठीक है, तो अब आपको जो ताज़ा तरीन ख़बरें हैं वो हमने कहा जी जारी रहेंगी, बल्कि पहले से ज़्यादा जारी रहेंगी। दो अहम ख़बरें आपको मैं बताता हूँ। एक तो ये है कि मुस्लिम लीग नून को जो है पहला सेट बैक पहुँचा है, और सेट बैक पहुँचा है, नुकसान हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। और इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक से वो इतने सख्त नाराज़ हुए हैं कि आपको पता है ना कि यहाँ पे 3 MNA जो इस्लामाबाद के हैं ना, जो कुर्बानी के बकरे बन रहे हैं, कुर्बानी भी आ गई है, आपको पता है कुर्बानी के बकरे वो ये बन रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ पटिशनें फ़ाइल हुई हैं। और उन्होंने जनाब अली ये उज़रदारियाँ, उसे उज़रदारियाँ आप कह लें, इस तरह की वैसे 40 के करीब उज़रदारियाँ हैं। तो 3 PTI के लोगों ने इस्लामाबाद में चैलेंज की हैं। और इस्लामाबाद में ये जस्टिस जहांगीरी साहब हैं, उनके पास ये केस लगा था। और अभी वो समाअत कर ही रहे थे, उसने ऐसे 2-4 सवाल ही किए, सारा कुछ अभी कोई फाइनल उसमें नहीं था कि नून लीग के जो तीनों उम्मीदवार हैं, डॉक्टर तारिक, अकील और ये खुरम, इन्होंने जनाब इतराज़ लगा दिए कि साड़ा केस तब्दील किया जाए जी इन्हें जजा दे कोलो। ऐसे ये इतराज़ नहीं बनता था, नहीं बनता था। बंदे को दलेराना तरीके से फ़ाइट करनी चाहिए। ये लेम एक्सक्यूज़ होते हैं, बहाने होते हैं छोटे छोटे, कि साड़ा जी फलाना जज सुने तो फलाना ना सुने। जैसे वो खावर मानेका ने भी कह दिया कि जी फलाना जज ना सुने। ये उल्टा जो दरख्वास्त देने वाला होता है ना, एट द एंड उसको नुकसान होता है, जो जज के ऊपर बदएतमादी का इजहार करता है। ठीक है, आप इस तरह तो फिर जो भी नया जज आएगा उसके ऊपर भी आप कर सकते हैं। खावर मानेका ने भी ऐसे ही किया है, तो ये नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, अब इसमें सूरत हाल ये है कि ये केस लगा आमिर फ़ारूक के पास। उनको चैलेंज कर दिया PTI के लोगों ने कि जनाब साड़ा केस क्यों तब्दील किया है। और वो जो केस क्या तब्दील किया है, नया ट्राइब्यूनल बना दिया इलेक्शन कमीशन ने, जस्टिस शकूर पराचा साहब की, उनके पास चला गया। तो उसको चैलेंज किया है PTI ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहाँ पे जनाब स्टे भी जारी हो गया है। जज साहब नाराज़ भी हुए हैं कि ये क्यों उन्होंने ऐसा किया है। तो ये नई सूरत हाल है जो आपको मैं बता रहा हूँ। तो इसमें अब आप ये देखें कि अब किसकी सुबह की हुई है, नून लीग की हुई है ना। क्या ज़रूरत है दरख्वास्त देने की? नया जज कोई तुम्हारा, तुम उसको ख़रीद लोगे या क्या कर लोगे? ये गलत होता है। चाहे इमरान खान ने भी ऐसे ही करता है कि जी फलाने जज के पास लगाओ, फलाने जज के पास ना लगाओ। हर केस के अपने अपने व्यूज़ होते हैं। तो ये उन्होंने गलत किया है, और जज साहब ने वो केस रिकॉर्ड वापस मंगवा लिया है, तारिक जहांगीरी को दे दिया है। और उन्होंने कहा जी कि ये कोई केस नहीं लगेगा, और 24 जून की तारीख भी डाल दी है। इसमें मुस्लिम लीग नून को नुकसान होना ही होना है। ये एक दबाव मैंने आपको बताया ना कि पीपल्स पार्टी का है बजट के हवाले से। बजट के हवाले से वैसे आम दबाव होता है। मैंने पिछली दफ़ा कहा कि शहबाज हुकूमत ख़तरे में है।
خطرے میں ہے بھی صحیح اور نہیں بھی صحیح، اس لیے کہ اگر وہ جاتی ہے تو پھر پیپلز پارٹی بھی جاتی ہے، اس کی حکومت بھی جاتی ہے۔ لیکن زرداری صاحب نے یہ ہوشیاری دکھائی ہے، ہوشیاری نہیں ہوتی، یہ ہر کسی کو حق ہوتا ہے، وہ اس کی اپنی ویژن ہے نا۔ زرداری صاحب کی یہ ویژن ہے کہ پہلے اس نے آئینی عہدے لے لیے جو 5 5 سال کے لیے پکے ہیں، چاہے وہ کہتے ہیں ابا مرے یا اماں مرے، وہ 5 سال واسطے پکا ہے۔ شہباز چاہے صبح چلا جائے، زرداری 5 سال کے لیے پکا ہے۔ شہباز چاہے کل چلا جائے، یوسف رضا گیلانی 5 سال کے لیے پکا ہے۔ جو بھی انہوں نے آئینی عہدے لیے ہیں گورنر کے لیے ہیں 2، وہ 5 سال کے لیے پکے ہیں۔ تو پہلے ادھر پکا ہاتھ ڈالا ہے زرداری نے، اور اس کے بعد اب دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جناب سانو وزارتاں دیو، کیونکہ ان کا یہ تھا جو ملک کے حالات عمران خان نے کر دیے تھے، پیپلز پارٹی کے ذہن میں تھا کہ ہم حکومت میں شامل نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، اور اس لیے نہیں ہوتے کہ یہ حکومت مکمل فیل ہو جائے گی۔ تو حکومت کے جو ابتدائی 100 دن ہیں نا، وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ آپ دیکھ لیں ہر چیز میں فرق آیا ہے۔ بین الاقوامی طور پہ دیکھیں تو ہمارے نئے معاہدے ہوئے ہیں، بلین آف ڈالرز جو ہے وہ پاکستان میں آیا ہے، مہنگائی تھوڑی سی کم ہوئی ہے، اور یہ کامیابیاں شروع میں جو 100 دن ہوتے ہیں نا، اس کے میں جناب ان کو ٹھیک ٹھاک نمبر دے رہا ہوں، اور یہ کامیاب ہیں اس میں، یعنی کہ نمبر آپ نہ بھی دیں تو آپ کامیاب ہیں۔ تو اب جب زرداری نے دیکھا کہ یہ حکومت تو کامیاب جا رہی ہے، تو ہوں کہتے ہیں سانو حکومت حصہ بھی دیو، اور خاص طور پہ پنجاب میں مریم نواز صاحبہ نے کہا جی کہ پنجاب میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، کوئی آپ کے 7 ممبر ہیں تو ان کو کیا میں دوں، ہمارے پاس تو اپنے ممبروں کو کھپانے کے لیے جگہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک سبکی ہوئی ہے جو نون لیگ کو ہوئی ہے کہ جناب انہوں نے بینچ تبدیل کرنے کی درخواست دی ہے، چیف جسٹس نے سٹے دے دی ہے، اور اس کیس واپس دوبارہ جسٹس جہانگیری کے پاس بھیج دیا ہے۔ آپ بتائیں، جہانگیری کے خلاف ہی انہوں نے درخواست دی ہے، پہلے اگر وہ 50% تھا نا ان کے خلاف، 100% ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے جہانگیری کے جسٹس کے اوپر بھی الزام لگا کے دی ہے نا درخواست۔ جب درخواست دیتے ہیں تو وہ الزام لگاتے ہیں کہ جی انہیں انج کیتا ہے تو یہ کیتا ہے، اس لیے یہ کیس نہ سنے۔ اچھا دوسرا تو لطیفہ ہے نا وہ لطیفہ ہے کہ عمران جیل میں بیٹھا ہے، اور جیل سے کل پیغام آیا ہے کہ میں آپ سب کو معاف کرتا ہوں اس کے اوپر آپ ہنس سکتے ہیں، میں معاف کرتا ہوں۔ وہ کس چیز سے معاف کرتے ہو بھائی؟ میں معاف کرتا ہوں اور اب میں مذاکرات کروں گا سیاسی جماعتوں سے، اور یہ ہے وہ ہے، اور لیٹر بھی اس نے لکھ دیا تھا عاصم منیر صاحب کو، آپ کو پتہ ہے نا، وہ بھی آپ کو ہم نے بتایا تھا، خفیہ لیٹر پکڑ کے۔ تو اب وہ کہتا ہے جی کہ میرے نال مذاکرات بھی کرو سیاسی، محمود چکزئی کی نگرانی میں اس نے اپنی کمیٹی بنا دی ہے کہ نون لیگ سے بھی مذاکرات کرو، پیپلز پارٹی، ہوں مذاکرات حلال ہو گئے ہیں۔ عمران کی تو کسی بات کا یقین ہی نہیں ہے، بلکہ ایک وی لاگ والا کہہ رہا تھا جی عمران آج مننا ہے نا، کل پھر مکر جائے گا، انہوں کیڑی دیر لگ دی ہے۔ واہ واہ واہ، بات تو اس نے سچ کی ہے، ویسے بات تو سچ ہے، مگر بات ہے رسوائی کی۔ یو ٹرن لینا اس کا ایسے یہ چٹکی بجا کے ایسے یو ٹرن لیتا ہے، بالکل انہاں پیروں تے پھر جاندہ ہے، مکر جاندہ ہے کہ میں کل کی سی تے آج کی سی۔ وہ کہندا جی حالات دے مطابق ہی ساریاں گلاں کرو، ٹھیک ہے۔ تو کہتے جی میں سب کو معاف کرتا ہوں۔ او بھائی اس نے اصل میں توجہ دلائی ہے کہ مینو معافی دیو، میری گل بھی کرو کوئی، ٹھیک ہے۔ وہ بندہ، وہ کہتے ہیں جی ایک بندے نے یہ اس انگلی میں یہ انگوٹھی پہن لی، تو اس نے پھر دوستوں کو دعوت دی، اور اس سے کوئی پوچھ نہیں رہا تھا یار اے انگوٹھی تو کتھوں لئیے، کنے دی لئیے، شو مارنا ہوتا ہے نا۔ تو کہتا ہے جی پھر اس نے نا سب کو کہا تسی ایتھے بیٹھو، اشارے کر کے تسی ملک صاحب ایتھے بیٹھو، تاکہ مینوں پوچھو کہ انگلی میں انگوٹھی پائیے اے دی قیمت پوچھو اے مینوں کنے دیتی ہے پوچھو۔ عمران نے یہی کہا ہے کہ جی میں سب کو معافی دیتا ہوں، یعنی کہ مینوں معاف کرو، اصل میں یہی ہے کہ مجھے معاف کرو، مجھے اب جیل سے باہر نکالو، میری ہن بس ہو گئی ہے، اور ابھی تو میرا 190 ملین پاؤنڈ والا کیس بھی ہے، دوسرا بھی ہے۔ تو یہ ایک لطیفہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور آپ دیکھیں جناب، جو ہمارے میزبان ہیں اکرم گجر صاحب، ان کے ساتھ ہم ناشتہ کر رہے ہیں،
وہ بھی تھوڑا سا آپ کو دکھاتے ہیں. یہ چیزیں میں نے دکھاتے رہنا ہے اور میں نے آپ کو پورے لندن کی سیریں کروانی ہے انشاءاللہ. آپ میری ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, اور جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ دوست چینل سبسکرائب کریں, ڈنکے کی چوٹ پہ کریں, ٹھیک ہے. اور یہ دیکھو ہم کیا کھا پی رہے ہیں.